بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعہ 18 اپریل کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور آنے والے 1 سے 2 روز کے دوران ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر کی صورتحال کیسی رہے گی، ملک کے شمال مشرقی بالائی علاقوں میں بارش کی صورتحال کیسی رہے گی، تمام تر تفصیلات ویڈیو میں موجود، اس لیے ویدر لورز ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ساتھ کر دیں، بہت شکریہ۔ ویدر لورز آنے والے 1 سے 2 روز کے دوران ملک کے بالائی اور انتہائی شمال مشرقی علاقوں سمیت ملک کے چند ایک شمال مغربی علاقوں میں بارش، ژالہ باری اور پہاڑوں پر برف باری سمیت اولے گرنے کا امکان موجود۔ اس دوران پشاور، بنو گھاٹ، حافظ آباد، ہاری پور سمیت اسلام آباد، راولپنڈی، مظفر آباد، چترال، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، مری، راولپنڈی، خطہ پوٹوار، اٹک، جہلم، چکوال، ناروال، سرگودا، شورکوٹ، فیصل آباد، میاں والی، بھکر، جہلم، کوٹلی میں بارش، برف باری سمیت ژالہ باری کے بہترین امکانات موجود رہیں گے۔ ویدر لورز جمعے کی شام سے سسٹم کے اثرات داخل ہونا شروع ہوں گے، جس کے باعث ملک کے بیشتر اضلاع یعنی کہ شمال مغربی اضلاع، بلوچستان کے اور شمال مشرقی اضلاع میں بارش، ژالہ باری کے بہترین امکانات موجود۔ خصوصاً جمعے کی رات سے سسٹم زیادہ شدت کے ساتھ ایکٹیو ہوگا، جس کے باعث لاہور سمیت گوجرانوالا میں بارش کے بہترین سپیل دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ اسلام آباد سمیت راولپنڈی میں جو حالیہ اولوں سے کافی زیادہ نقصان کا سامنا کر رہا تھا، جس نے اس کو دوبارہ اولوں اور شدید بارش کی وارننگ جاری کی جاتی ہے۔ اس دوران آسمانی بجلی گرنے کے واقعات بھی رونما ہو سکتے ہیں، اس لیے تمام شہری محتاط رہیں۔ کسان شہری نوٹ فرما لیں، آنے والے 1 سے 2 روز کے دوران یعنی کہ جمعہ 18 اپریل سے لے کر 19، 20 یا 21 اپریل کے روز تک ملک کے بیشتر حصوں میں بارش، ژالہ باری اور پہاڑوں پر برف باری کے امکانات موجود ہوں گے۔ اس دوران بارشیں خصوصاً جنوبی علاقوں کو چھوڑ کر اور مغربی علاقوں کو ٹارگٹ کریں گی اور شمال مشرقی علاقوں میں زیادہ زور رہنے کا بارشوں کا امکانات موجود ہیں۔ اس دوران ویدر لورز بلوچستان کے اضلاع، شمال مشرقی اضلاع یعنی کہ شمال مغربی اضلاع، ان میں کوئٹہ، ذوب، بارکھان میں بھی ہلکی بارش کے امکانات موجود۔ اس دوران شمال مشرقی اور بالائی پنجاب کے علاقے، لاہور، ساہیوال، فیصل آباد، سرگودا، چنیوٹ، شورکوٹ، ملتان میں بھی اس دوران بارش اور ژالہ باری کے امکانات موجود۔ ویدر لورز اب بات کر لیں گرمی کی شدید لہر کی، تو گرمی کی شدید لہر کراچی سمیت صبح سندھ یعنی کہ جنوبی علاقوں کا اثر انداز کرے گی۔ اتوار کے روز سے اتوار 20 اپریل کے روز کراچی سمیت صبح سندھ یعنی کہ جنوبی سندھ کے درجہ حرارت 40 سے 41 ڈگری تک جانے کا امکان۔ کراچی کے بیشتر اضلاع یعنی کہ شمال مشرقی علاقوں میں درجہ حرارت 41 سے 42 کے درمیان اور جنوبی علاقوں میں 36 سے لے کر 39 تک جانے کا امکان موجود ہے۔ اس دوران ہیٹ ویو کا امکان بھی موجود رہے گا۔ وسطی سندھ کے شمال مشرقی علاقوں میں بارش اور گرمی کے حوالے سے بات کی جائے تو کسی بھی خاطر کا بارش کا امکان نہیں سندھ کے علاقوں میں یا جنوبی پنجاب کے علاقوں میں، تاہم جنوبی پنجاب کے اکا دکا مقامات پر بارش کی سرگرمیاں ہو سکتی ہیں، تاہم سندھ میں کسی بھی قسم کی بارش کا کوئی امکان نہیں۔ موسم گرم اور شدید گرم ساتھ مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ بالائی پنجاب سمیت شمال مشرقی پنجاب اور شمال مغربی بلوچستان کی اپڈیٹ ہم نے آپ کو دی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔